معراج کے سلسلے میں کہ انقلاب آیا کی ہیں تشریف لائے مصطفیٰ، انقلاب آیا کی ہیں تشریف لائے مصطفیٰ، اور ابر رحمت بن کے سارے جگ پہ چھائے مصطفیٰ، ابر رحمت بن کے سارے جگ پہ چھائے مصطفیٰ. اور تیسرا مصرع حضور ہے کہ آسمان کو کہا گیا کہ تمہاری کوئی اوقات نہیں تھی جب سرکار نے پیر رکھ دیا، تو آسمان رتبہ بڑھا اس دن تیرا حد سے سوا، آسمان رتبہ بڑھا اس دن تیرا حد سے سوا، منزل قوسین پر پہنچے جو پائے مصطفیٰ، منزل قوسین پر پہنچے جو مصطفیٰ. اور عباس علیہ السلام سے کہ تذکرہ ہوتا جہاں میں جس کا صبح و شام ہے، حضور تذکرہ ہوتا جہاں میں جس کا صبح و شام ہے، اس کی ساری زندگی لکھی وفا کے نام ہے، اس کی ساری زندگی لکھی وفا کے نام ہے. اور رن میں کھینچی تیغ تو بھاگے ادو کہتے ہوئے، اس دلاور کا تو عباس دلاور نام ہے، اس دلاور کا تو عباس دلاور نام ہے. اور ہے کہ علی کا نام لیا کرتے ہیں عقیدت سے، علی کا نام لیا کرتے ہیں عقیدت سے، شرف یہ ہم کو ملا ماؤں کی طہارت سے، شرف یہ ہم کو ملا ماؤں کی طہارت سے. یہ فرقہ فرقہ میں اسلام بٹ گیا کیسے، یہ فرقہ فرقہ میں اسلام بٹ گیا کیسے، جسے بچایا تھا آقا نے اپنی محنت سے، جسے بچایا تھا آقا نے اس میں محنت سے. اور نماز روزے سے غافل ہوئے مسلمانوں، نماز روزے سے غافل ہوئے مسلمانوں، ذرا بھی خوف نہیں ہے تمہیں قیامت سے، ذرا بھی خوف نہیں ہے تمہیں قیامت سے. اور سفر طویل ہے اور زاد راہ کی قلت، سفر طویل ہے اور زاد راہ کی قلت، اب ان کی انقلاب کو امید ہے شفاعت سے، اب انقلاب کو امید ہے. اور یہ ہے کہ مومنوں ایمان رکھنا ہے میرے سرکار پر، مومنوں ایمان رکھنا ہے میرے سرکار پر، شاہ مرداں شیر یزداں حیدر کرار پر، شاہ مرداں شیر یزداں حیدر کرار پر. اور یہ بیچ سے پڑھ رہا ہوں کہ لوگ کہتے ہیں کہ گاندھی جی 72 لے گئے، 74 کو نکالے تھے، یہ سب کچھ نہیں ہے. گاندھی جی نے اپنے کتاب میں لکھا ہے کہ دی لیسن آف دی کربلا ہیز بین ٹیکن فرام دی ہسٹری، دی لیسن آف دی ست اہنسا ہیز بین ٹیکن فرام دی ہسٹری آف دی کربلا ٹوئر دی امام حسین، نتھنگ ایلس، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. کہتے 72 لے گئے تھے 74، میں روز سنتا ہوں یہ کیا طریقہ، 72 لے گئے 74 لے گئے تھے، ایسا کچھ نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ دی لیسن آف ست اہنسا ہیز بین ٹیکن فرام دی ہسٹری آف دی کربلا ٹوئر دی امام حسین. اسی پر میں نے لکھا ہے کہ مومنوں ایمان رکھنا ہے میرے سرکار پر، شاہ مرداں شیر ازداں حیدر کرار پر. اور دیکھیے گا حضور کے ستیہ اہنسا کا سبق گاندھی نے کربل سے لیا، ستیہ اہنسا کا سبق گاندھی نے کربل سے لیا، تب کہیں پائی فتح انگریز سے خونخوار پر، تب کہیں پائی فتح انگریز سے خونخوار پر.